रवां साल के आखिर तक शायद कोरोना की वैक्सीन तैयार हो जाए। अमेरिका में माहिर डॉक्टर एंथोनी फाउची का कांग्रेस के सामने बयान। मजीद बोले कि सदर ट्रंप ने टेस्टिंग की रफ्तार कम करने का नहीं कहा था। न्यूयॉर्क में वायरस पर काबू पा लिया, लेकिन कुछ रियासतों में वायरस का फैलाव तेजी से बढ़ता जा रहा है। मुल्क में कोरोना का फैलाव रोकने के लिए ज्यादा मुतासिर इलाकों का लॉकडाउन जारी। एनसीओसी की जानिब से मजीद हॉटस्पॉट्स की निशानदही। इस्लामाबाद के 4 सब सेक्टर्स आज शाम 7 बजे सील कर दिए जाएंगे। डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक G61, 2, G7 और G10-4 को सील किया जाएगा। कोरोना एक्सपर्ट एडवाइजरी ग्रुप पंजाब में मनपसंद अफराद को नवाजने का इंकशाफ। ज़राए के मुताबिक अब तक प्रोफेसर असद असलम, जावेद अकरम और जावेद हयात के अलावा ग्रुप में शामिल किसी डॉक्टर की कोरोना पर कोई खिदमात नहीं। 2 रोज कबल होने वाली अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस में वाइस चेयरमैन प्रोफेसर असद असलम को बुलाया ही नहीं गया। किया इलेक्ट्रिक की जानिब से कराची में लोड शेडिंग बदस्तूर जारी। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में रात में भी बिजली न आई। कायदाबाद, लांडी, कोरंगी, मलीर और शाह फैसल कॉलोनी के इलाकों में बिजली की आंख मचोली। गुलिस्तान जोहर, गुलशन इकबाल, अजीजाबाद, नॉर्थ कराची और नाजिमाबाद में भी बिजली का आना जाना लगा रहा। पाकिस्तान का भारत के एक तरफा इकदाम का जवाब देने का फैसला। इस्लामाबाद में भारतीय हाई कमीशन के अमले में 50% कमी की जाएगी। भारतीय नाज़िमुल उमूर की दफ्तर खारजा तलबी। दिल्ली में पाकिस्तानी सफारती अमले की तादाद निस्फ करने के फैसले पर एहतजाज। भारत को भी अपना अमला 7 रोज में निस्फ करने का हुक्म। चीन के हाथों शर्मिंदगी पर भारत मुंह छुपाता फिर रहा है। पाकिस्तानी हाई कमीशन के अमले की वापसी पर भारत का अमला भी वापस जाएगा। वज़ीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी का 2 टोक जवाब। कहा, भारत के लगाए गए तमाम इल्जामात गलत हैं। रवां बरस सिर्फ 10,000 अफराद हज कर सकेंगे। सऊदी हुकूमत का ऐलान। आज़मीन के पहले कोरोना टेस्ट होंगे। मनासिक हज के बाद हज्जाज को आइसोलेट होना पड़ेगा। 65 साल से जायद उम्र के अफराद हज नहीं कर सकेंगे। उधर हुकूमत पाकिस्तान का हज दरख्वास्तें देने वालों को पैसे वापस करने का फैसला। बाज़ाब्ता ऐलान आज हज फार्मूलेशन कमेटी के इजलास के बाद होगा। दौरा इंग्लैंड के लिए स्क्वाड में शामिल 10 खिलाड़ियों में वायरस की तस्दीक। मोहम्मद हफीज, फकर जमान, इमरान खान, कासिम भट्टी, वहाब रियाज, मोहम्मद रिजवान और मोहम्मद हसनैन, शादाब खान, हारिस रऊफ और हैदर अली मुतासिर। तमाम मुतासिरा खिलाड़ी आइसोलेट हो गए। मोहम्मद हफीज ने ट्वीट किया कि अलामात नहीं मगर टेस्ट मुस्बत आया है। खुद को फैमिली से अलग कर लिया है। रिपोर्ट मंफी आने वाले क्रिकेटर्स आज लाहौर के बायोसिक्योर माहौल में इकट्ठे होंगे। साबिक अमरीकी मुशीर कौमी सलामती जॉन बोल्टन की किताब मंजर आम पर आ गई। अदालत ने ट्रंप इंतजामिया की किताब की इशाअत रोकने की दरखास्त मुस्तरद कर दी थी। खबर एजेंसी के मुताबिक बोल्टन की किताब की अवाम में पजीराई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमाओं ने फवाद चौधरी के बयानात को रौनक मेला करार दे दिया। शफकत महमूद ने प्रोग्राम हो क्या रहा है में गुफ्तगू करते हुए कहा कि फवाद चौधरी मीडिया में रहने के लिए ऐसे बयान देते रहते हैं। सेनेटर फैसल जावेद का कहना था कि फवाद चौधरी का बयान उनकी अपनी सोच है। वफाकी हुकूमत ने वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी के इंकशाफात को उनकी जाती राय और मीडिया में इन रहने का हरबा करार दे दिया। 92 न्यूज के प्रोग्राम हो क्या रहा है में गुफ्तगू करते हुए वफाकी वजीर शफकत महमूद ने कहा, ऐसा कोई सबूत नहीं कि असद उमर ने जहांगीर तरीन को निकलवाया। मेरे पास तो कोई ऐसी एविडेंस नहीं है कि जहांगीर तरीन ने निकलवाया असद उमर को या असद उमर ने
اس کو کہا جہانگیر ترین تو نااہل کر دیا تھا سپریم کورٹ نے. میں تو اس سے اگری نہیں کرتا. ویسے فواد کو شوق ہے ذرا تھوڑا سا متنازع بیان دینے کا, اچھا ذرا رونق شونق لگاتا ہے اپنی طرف سے. فیصل واڈا نے کسی کا نام نہیں لیا. فیصل نے تھوڑی سی بات کی, تھوڑی سی فواد نے کی. پرائم منسٹر نے سب کو سمجھایا جس طرح کے ایک ایلڈر ہوتے ہیں. انہوں نے سب کو کہا کہ بھئی چھوٹے موٹے اختلاف ہوتے رہتے ہیں لیکن آپس میں ایسی بات نہیں کرنی چاہیے. وفاقی وزیر اطلاعات شبلی فراز نے بتایا وفاقی کابینہ کے اجلاس میں وزیر اعظم نے پارٹی میں اتحاد برقرار رکھنے پر زور دیا. پرائم منسٹر صاحب نے بڑی اس سے کہا کہ پارٹی میں جو ہے تو اتحاد کرنا برقرار رکھنا چاہیے اور کوئی ایسی بات نہیں کرنی چاہیے باہر جو کہ پارٹی کے یا حکومت کے کو ایک افیکٹ ڈال سکتی ہو. سینیٹر فیصل جاوید نے 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا فواد چودھری نے تبصرہ کیا وہ غلط ہے. سیاسی جماعتوں میں اختلاف رائے ہوتا ہے مگر انہیں اس طرح باہر لانا مناسب نہیں. بلوچستان میں حکومت مخالف نئے اتحاد کے لیے رابطے تیز ہو گئے. مولانا فضل الرحمان صوبے میں نئی حکومت کے قیام کے خواہش مند ہیں. عبدالغفور حیدری نے بھی جمہوری وطن پارٹی کے سربراہ شہزان بگٹی سے رابطہ کیا. پیپلز پارٹی بھی نئے اتحاد کے لیے کافی سرگرم ہے جبکہ آصف علی زرداری نے جیالوں کو متحد رہنے کی ہدایت کر دی ہے. تحفظات دور نہ ہوئے, یقین دہانیاں بھی رائے گاں. حکومت اختر مینگل کو منانے میں ناکام. بی این پی نے حکومت سے اتحاد توڑا تو اپوزیشن بھی لوہا گرم دیکھ کر چوٹ پہنچانے لگی. اپوزیشن نے سردار اختر مینگل سمیت دیگر اتحادی جماعتوں سے رابطے تیز کر دیے. بلوچستان میں نئی حکومت کے قیام کے لیے جوڑ توڑ بھی عروج پر پہنچ گیا. ذرائع کہتے ہیں کہ بلوچستان میں نئی حکومت کے قیام کے خواہش مند مولانا فضل الرحمان نے بی این پی مینگل کو راضی کر لیا جبکہ حکومتی اتحاد میں شامل اے این پی سمیت دیگر جماعتوں سے بھی رابطے کیے جائیں گے. مولانا فضل الرحمان کی زیر قیادت اتحاد نے 23 اراکین کی حمایت کا دعویٰ کیا ہے جبکہ صوبے میں کامیابی کے لیے اسے مزید 10 اراکین کی حمایت درکار ہے. ادھر جے یو آئی کے بعد پیپلز پارٹی بھی سیاسی میدان میں سرگرم ہونے لگی. وفد کی بی این پی مینگل سے ملاقات ہوئی جس میں حکومت کو ٹف ٹائم دینے کی حکمت عملی سمیت اہم امور پر گفتگو کی گئی. ذرائع نے دونوں پارٹیوں کی اہم رہنماؤں کی جلد ملاقات کا بھی دعویٰ کیا ہے. سابق صدر آصف علی زرداری نے قمر زمان قائرہ اور چودھری منظور احمد سے ٹیلی فونک رابطہ کیا جس میں بلوچستان سمیت اہم امور پر تبادلہ خیال ہوا. بولے ہم آج بھی بلوچستان کے مسائل کے حل کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کو تیار ہیں. بلوچ نوجوان مسلح جدوجہد کو ترک کر کے سیاسی جدوجہد میں واپس آئیں. ریاست کو بھی بلوچستان میں اب زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. سابق صدر نے کہا کہ اچھا وقت آنے والا ہے, جالے متحد رہیں. ساہیوال میں بھی پیٹرول پمپ مالکان پیٹرول کی فروخت بند کی ہوئی ہے جس سے عوام کو پیٹرول کے حصول میں سخت پریشانی کا سامنا ہے. مزید جانتے ہیں 92 نیوز کے نمائندے عثمان رزاق سے. عثمان بتائے گا پیٹرول پمپ مالکان نے کیا وجہ بتائی ہے بندش کی اور یہ بھی بتائے گا انتظامیہ نے کیا ایکشن لیا اس کے خلاف. جی بالکل, ملک کے دوسرے شہروں کی طرح آج ساہیوال میں بھی پیٹرول کی جو قلت ہے اس کے 23 روز مکمل ہو چکے ہیں لیکن ابھی جزوی طور پر پیٹرول کی سپلائی بحال ہوئی ہے, مکمل سپلائی بحال نہیں ہوئی. اگر میں بات کروں شہر کے اندر جو موجود پیٹرول پمپ ہیں ان کے اوپر لوگوں کو قلیل مقدار میں پیٹرول دیا جا رہا ہے. موٹر سائیکل والوں کو 200 روپے اور گاڑی والوں کو 500 روپے کا, اور وہ بھی گھنٹوں لمبی قطاروں میں لگنے کے بعد لوگوں کو پیٹرول ملتا ہے. اگر میں بات کروں شہر کے جو گرد و نواح کے پیٹرول پمپ ہیں ان کی, تو ان میں سے اکثر جو ہیں ان کے اوپر پیٹرول کی سپلائی بند ہے, اور جن 2-4 پیٹرول پمپ کے اوپر پیٹرول مل رہا ہے وہ بھی انتہائی قلیل مقدار میں مل رہا ہے. شہریوں کا حکومت پاکستان سے مطالبہ ہے کہ پیٹرول کے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے تاکہ پیٹرول کی سپلائی بحال کی جا سکے. اس سلسلے میں ہم نے پیٹرول پمپ مالکان سے بات کی ہے تو انہوں نے بتایا ہے کہ جو پرائیویٹ پیٹرول کی کمپنیاں ہیں وہ ہمیں پیٹرول کی سپلائی نہیں دے رہی جس کی وجہ سے یہ ملک میں بحران ہے. جی بہت شکریہ عثمان رزاق, تفصیلات سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے. ملک میں پری مون سیزن کا آغاز ہو گیا. لاہور سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارش ہوئی. رات کے کئی شہروں میں بادل کھل کر برسے. نمائندہ 92 نیوز فہیم امین سے مزید جانتے ہیں. فہیم, لاہور کا موسم کافی سہانا لگ رہا ہے, بارشوں کا سلسلہ کب تک جاری رہے گا؟ محکمہ موسمیات نے کیا پیش گوئی کی ہے؟ بالکل جی, لاہور میں بھی پورے پنجاب کی طرح جو ہے مونسون سیزن کا آغاز ہو چکا ہے اور اس مونسون سیزن کے آغاز میں رات کو ہی ہلکی بارش ہوئی تھی, آندھی چلی تھی اور صبح لاہور کے مختلف علاقے جن میں
टाउनशिप, जोहर टाउन, वाल्टन और गुलबर्ग के इलाके शामिल हैं जहां पर बारिश हुई। महकमा मौसमियात का कहना है कि आज तमाम दिन हल्की और तेज बारिश का सिलसिला रहेगा, जबकि रात को जमकर बारिश होने का इम्कान है। जबकि आज कम से कम दर्जा हरारत 24 और ज्यादा से ज्यादा 36 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जाएगा। अगर हम बात करें इस वक्त मौसम की, तो लाहौर में इस वक्त जून का महीना है तो सख्त गर्मी पड़ती है, लेकिन अब बादल हैं और बादल की वजह से मौसम में कुछ बेहतरी आई है और खूबसूरत मौसम को लोग एंजॉय भी कर रहे हैं, लोग वॉक भी कर रहे हैं और यही मौसम का सिलसिला जो है अगले 1-2 दिन तक रहने का इम्कान है। फहीम अमीन, आपका बहुत शुक्रिया कि आप हमें मौसम का अहवाल बता रहे थे।